مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میٹھے میٹھے سلام بھائیو, آپ ایک اوسر کتاب کے کلپ نمبر 19 کے ساتھ حاضر ہیں. محمد بن فاتق نے بیان کیا کہ ہم شیخ القراء ابو بکر بن مجاہد رضی اللہ تعالی عنہ سے پڑھتے تھے. ایک دن ایک شخص آیا جس نے پھٹی پرانی پگڑی باندھ رکھی تھی اور لباس بھی اس کا پھٹا پرانا تھا. ہمارے استاد اٹھے اور اسے اپنی جگہ بٹھا کر خیریت پوچھی. اس آنے والے نے عرض کی, آج میرے گھر بچہ پیدا ہوا ہے اور گھر والے مجھ سے گھی وغیرہ کا مطالبہ کرتے ہیں جبکہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. شیخ ابو بکر بن مجاہد فرماتے ہیں کہ میں پریشانی کے عالم میں رات کو سویا تو غریبوں کے والی کے سہاروں کے سہارے حبیب خدا صلی اللہ تعالی وسلم جلوہ گر ہوئے اور فرمایا, یہ کیا پریشانی ہے؟ جاؤ علی بن عیسیٰ وزیر کے ہاں اور اسے میرا سلام کہو اور اسے مزید کہو کہ وہ 100 دینار تمہیں دے دے. اس کی سچائی کی علامت یہ بیان کرنا کہ تم ہر جمعہ کی رات 1000 بار مجھ پر درود پاک پڑھتے ہو اور گزشتہ شب جمعہ تم نے 700 بار درود پاک پڑھا تھا کہ بادشاہ کی طرف سے آپ کو بلاوا آ گیا تھا, آپ وہاں گئے اور باقی درود پاک آپ نے واپس آ کر پڑھا تھا. حضرت شیخ ابو بکر اٹھے اور اس شخص کو ساتھ لیا اور وزیر صاحب کے گھر پہنچ گئے اور وزیر صاحب سے فرمایا, یہ آپ کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قاصد ہے اور واقعہ کہہ سنایا. یہ سنتے ہی وزیر صاحب فوراً کھڑے ہو گئے اور بڑی تعظیم و تقریر کی اور ان کو اپنی مسند پر بٹھایا اور غلام کو حکم دیا کہ وہ دیناروں والی تھری لائے. وزیر صاحب نے 1000 دینار لا کر سامنے رکھ دیے اور عرض کیا, اے شیخ آپ نے سچ فرمایا ہے, یہ بھید میرے اور میرے رب کے درمیان تھا. پھر وزیر صاحب نے عرض کیا, حضرت یہ 100 دینار قبول کریں, یہ اس بچے کے باپ کے ہیں. اور 100 دینار گن کر اور حاضر کیے اور کہا, یہ اس لیے کہ آپ سچی بشارت لے کر تشریف لائے ہیں, اور 100 دینار مزید پیش کیے کہ آپ کو یہاں آنے میں تکلیف اٹھانا پڑی. یوں کرتے کرتے انہوں نے 1000 دینار حاضر کیے مگر حضرت شیخ ابو بکر نے فرمایا, ہم اتنے ہی لیں گے جتنے ہمیں آقا دو جہان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے لینے کو فرمایا ہے. حضرت ابو محمد جسری رحمت اللہ تعالی کا بیان ہے کہ میرے گھر کے دروازے پر شاہی باز آیا تھا لیکن ہائے میری قسمت کہ میں اسے شکار نہ کر سکا اور 40 سال گزرنے کو ہیں, بہتیرے جال پھینکتا ہوں مگر ایسا باز پھر ہاتھ نہیں آیا. اسی نے پوچھا, وہ کون سا باز تھا؟ فرمایا, ایک دن جب میں رباط یعنی سرائے میں تھا, نماز عصر کے بعد ایک درویش سرائے میں داخل ہوا. وہ نوجوان تھا, رنگ زرد, بال بکھرے ہوئے, ننگے پاؤں. اس نے آ کر تازہ وضو کیا اور دو رکعت پڑھ کر سر گریبان میں ڈال کر بیٹھ گیا اور درود پاک پڑھنا شروع کر دیا. مغرب تک یوں ہی مشغول رہا, نماز سے مغرب کے بعد پھر درود پاک پڑھنے لگا. اچانک شاہی پیغام آیا کہ آج سرائے والوں کی بادشاہ کے ہاں دعوت ہے. میں اس درویش کے پاس گیا اور پوچھا, تو بھی ہمارے ساتھ بادشاہ کے ہاں ضیافت پر چلے گا؟ اس نے کہا, مجھے بادشاہوں کے ہاں جانے کی کوئی ضرورت نہیں لیکن آپ میرے لیے گرم گرم حلوہ لیتے آئے. میں نے اس کی بات کو پھینک دیا کہ یہ ہمارے ساتھ کیوں نہیں جاتا, ہم اس کے باپ کے نوکر ہیں. اور میں نے سوچا کہ یہ بیچارہ ابھی نیا نیا اس راہ چلا ہے, اسے کیا معلوم. الحاصل ہم اسے چھوڑ کر چلے گئے اور شاہی مہمان بن گئے. وہاں ہم نے کھانا کھایا, نعت خوانی ہوئی. رات کے آخری حصے میں ہم فارغ ہو کر واپس لوٹ آئے. جب میں سرائے میں داخل ہوا تو دیکھا کہ وہ درویش اسی طرح بیٹھا ہوا درود پاک پڑھنے میں محو ہے. میں بھی مصلی بچھا کر بیٹھ گیا لیکن مجھے نیند نے دبا لیا. آنکھ لگ گئی تو دیکھتا ہوں کہ ایک جگہ اجتماع ہے اور کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ حبیب خدا
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور یہ ارد گرد انبیاء کرام علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام ہیں۔ میں آگے بڑھا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سلام عرض کیا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے چہرہ انور دوسری طرف پھیر لیا۔ میں نے دوسری طرف ہو کر سلام عرض کیا تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رخ انور دوسری طرف کر لیا۔ کئی بار ایسا ہوا تو میں ڈر گیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، مجھ سے کون سی غلطی ہو گئی ہے کہ آپ توجہ نہیں فرما رہے ہیں؟ فرمایا، میری امت کے ایک درویش نے تجھ سے ذرا سی خواہش ظاہر کی، یعنی حلوہ طلب کیا، مگر تو نے اس کی پرواہ نہیں کی۔ یہ سن کر میں گھبرا کر بیدار ہوا اور ارادہ کیا کہ میں اس درویش کو جسے معمولی جان کر نظر انداز کر دیا تھا، حالانکہ یہ تو سچا موتی ہے، یہ تو یگانہ روزگار ہے، یہ وہ ہے جس پر حبیب خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نظر عنایت ہے، ضرور کھانا لا کر دوں گا۔ لیکن میں جب اس جگہ پر پہنچا جہاں وہ بیٹھ کر درود پاک پڑھ رہا تھا، وہاں کچھ بھی نہیں تھا، وہاں سے جا چکا تھا۔ ہائے قسمت کے شکار ہاتھ سے نکل گیا۔ اچانک میں نے سرائے کے گیٹ کے بند ہونے کی آہٹ سنی، خیال کیا شاید وہی ہے۔ میں نے جلدی سے باہر نکل کر جھانکا، دیکھا تو وہی جا رہا ہے۔ میں آوازیں دیتا رہا لیکن کون سنے۔ آخر میں نے آواز دی، اے اللہ کے بندے، آ میں تجھے کھانا لا کر دوں۔ یہ سن کر اس نے فرمایا، ہاں، میری ایک روٹی کے لیے 124,000 نبی رسول علی نبینا و علیہ الصلوۃ سفارش کریں تو پھر تو مجھے روٹی لا کر دے گا، مجھے تیری روٹی کی ضرورت نہیں۔ اور وہ مجھے اسی حیرانی میں چھوڑ کر چلا گیا۔ سعادت درائن صفحہ 134 کے حوالے سے عرض کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ لاکھوں کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے ایسے لوگوں پر جن کے دل میں عشق رسول بستا ہے، جنہوں نے درود پاک کے ذریعے نبیوں کے ربی، رسولوں کے رسول، حبیب خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل کر لیا، اور وہ اس میدان میں بازی جیت کر لے گئے۔ رحمہ اللہ تعالی ورفع درجاتہم۔ روزنامہ کوستان 25 اکتوبر 1965 کے حوالے سے عرض ہے، 1965 سن عیسوی کی پاک بھارت جنگ میں سیالکوٹ کے محاذ پر جب بھارت نے شرمن ٹینک شکن توپوں، بکتر بند گاڑیوں اور خود کار ہتھیاروں کے ساتھ حملہ کر دیا، تو ایس اے زبیری کا بیان ہے، مجھے حکم ملا کہ اللہ تعالیٰ کے سہارے دشمن پر حملہ کر دو۔ چنانچہ میں اور میرے ساتھی صرف 4 ٹینکوں کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہوئے دشمن پر چڑھ دوڑے۔ بس ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے دشمن کے شرمن ٹینک آگ میں لپٹ چکے تھے، اور جس غرور کے ساتھ دشمن نے ہم پر حملہ کیا تھا وہ خاک میں مل چکا تھا۔ انور قدوائی لکھتے ہیں کہ میرے والد صاحب امیر الدین قدوائی کے علامہ راغب احسن کے ساتھ برادرانہ تعلقات تھے۔ پاکستان کے مارز وجود میں آنے پر علامہ صاحب کلکتہ والے مکان کی 4th منزل میں مقیم تھے۔ بھارتی حکومت نے ان کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے۔ سپرنٹنڈنٹ پولیس چند دیگر افسران علاقہ کے ساتھ آپ کی گرفتاری کے لیے آیا اور مکان کو گھیرے میں لے لیا۔ علامہ صاحب کو بھی خبر لگی، آپ نے اپنے ضروری کاغذات بغل میں لیے اور کمرہ سے باہر آ گئے، درود پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ آپ سیڑھیاں اتر رہے تھے اور عملہ پولیس سیڑھیاں چڑھ رہا تھا، مگر کوئی بھی آپ کو نہ دیکھ سکا، حالانکہ سپرنٹنڈنٹ پولیس آپ کو جانتا پہچانتا تھا۔ علامہ صاحب ہوائی اڈہ پر پہنچے، اپنے نام پر ڈھاکہ کے لیے ٹکٹ خریدا اور بذریعہ ہوائی جہاز کلکتہ سے ڈھاکہ پہنچ گئے۔ یہ واقعہ علامہ راغب احسن نے ایک خط میں اپنے دوست امیر الدین قدوائی کو تحریر کیا اور درود پاک کی برکت بیان کی کہ یہی اس میں اعظم ہے۔ خزینہ کرم صفحہ 691۔ ایک شخص دربار رسالت میں حاضر ہوا اور دوسرے شخص کے خلاف دعویٰ کر دیا کہ اس نے میرا اونٹ چوری کر لیا ہے، اور 2 گواہ بھی لے آیا۔ ان دونوں نے گواہی بھی دے دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ کاٹنے کا ارادہ فرمایا تو مدعا علیہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اونٹ کو حاضر کرنے کا حکم دیجیے، پھر اونٹ سے پوچھ لیجئے کہ اصل حقیقت کیا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید کرتا ہوں کہ وہ اونٹ کو بولنے کی قوت عطا فرمائے گا۔ چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹ کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ اونٹ آیا،
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے اونٹ میں کون ہوں اور یہ ماجرا کیا ہے؟ اونٹ فصیح زبان سے بولا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، حقاً حقاً یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میرے مالک کا ہاتھ نہ کاٹیں، کیونکہ مدعی منافق ہے اور دونوں گواہ بھی منافق ہیں۔ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عداوت پر اور دشمنی کی بنا پر میرے مالک کا ہاتھ کاٹنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹ کے مالک سے پوچھا، وہ کون سا عمل ہے جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے تجھے اس مصیبت سے بچا لیا ہے؟ عرض کیا، حضور میرے پاس کوئی بڑا عمل نہیں، لیکن ایک عمل ہے، وہ یہ کہ اٹھتا بیٹھتا آپ کی ذات گرامی پر درود پاک پڑھتا رہتا ہوں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اس عمل پر قائم رہ، اللہ تعالیٰ تجھے دوزخ سے یوں ہی بری کر دے گا جیسے تجھے ہاتھ کٹ جانے سے بری کیا ہے۔ سعادت الدارین صفحہ 137۔ اور نزہت المجالس میں اتنا زیادہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے فرمایا، اے میرے پیارے صحابی، جب تو پل صراط پر گزرنے لگے گا تو تیرا چہرہ یوں چمکے گا جیسے 14ویں رات کا چاند چمکتا ہے۔ نزہت المجالس جلد 2 صفحہ 106۔ یہ ساری برکتیں درود پاک کی ہیں۔ اللہم صلی وسلم علی النبی جل امی جل کریم وعلی آلہ وصحابہ وعولادہ وعزواجہ طاہرات طیبات امہات المؤمنین الی یوم الدین۔ ایک شخص پر ظالم بادشاہ کا عتاب نازل ہوا، اس کا بیان ہے کہ میں جنگل کی طرف بھاگ گیا، ایک جگہ ایک خط کھینچ کر یہ تصور کیا کہ یہ آقا دو جہان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مقدسہ ہے، اور میں نے 1000 بار درود پاک پڑھ کر دربار الہی میں عرض کی، یا اللہ، میں اس روزہ اطہر والے کو تیرے دربار میں شفیع بناتا ہوں، مجھے اس ظالم بادشاہ کے خوف سے امن عطا فرما۔ ہاتف سے ندا آئی، میرا حبیب بہت اچھا شفیع ہے، وہ اگرچہ مسافت میں بہت دور ہے لیکن مرتبے اور بزرگی میں قریب ہے، جا، ہم نے تیرے دشمن کو ہلاک کر دیا۔ جب میں واپس آیا تو پتا چلا کہ وہ ظالم بادشاہ مر گیا ہے۔ نزہت المجالس صفحہ 107 جلد 2۔ نزہت المجالس صفحہ 110 جلد 2 کے حوالے سے عرض ہے، ایک شخص کو بول یعنی پیشاب کی بندش کا عارضہ لاحق ہوا، جب وہ علاج معالجہ سے عاجز آ گیا تو اس نے عالم زاہد عارف باللہ شیخ شہاب الدین ابن ارسلان کو خواب میں دیکھا اور ان کی خدمت میں اس عارضہ کی شکایت کی۔ آپ نے فرمایا، ارے بندہ خدا، تو تریاق مجرب کو چھوڑ کر کہاں کہاں بھاگتا پھرتا ہے، لے پڑھ، اللہم صلی وسلم مبارک علی روح سیدنا محمد فی الارواح وصلی وسلم علی قلب سیدنا محمد فی القلوب وصلی وسلم علی جسد سیدنا محمد فی الاجساد وصلی وسلم علی قبر سیدنا محمد فی القبور۔ جب میں بیدار ہوا تو میں نے یہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے شفا دے دی۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ سعادۃ الدارین صفحہ 134 کے حوالے سے عرض ہے کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، سلام کیا، تو حضرت عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مرحبا اے بھائی، میں نے رات عالم رویا میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی ہے، مجھے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پانی کا ڈول دیا، میں نے اس سے سیر ہو کر پیا جس کی ٹھنڈک میں ابھی تک محسوس کر رہا ہوں۔ میں نے پوچھا، حضرت آپ پر یہ عنایت کس وجہ سے ہے؟ فرمایا، کثرت درود پاک کی وجہ سے۔ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ سعادت الدارین صفحہ 134 کے حوالے سے مزید عرض ہے، علی بن عیسیٰ وزیر نے فرمایا کہ میں کثرت سے درود پاک پڑھا کرتا تھا، اتفاقاً مجھے بادشاہ نے وزارت سے معزول کر دیا، تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میں دراز گوش پر سوار ہوں، اور پھر دیکھا کہ آقا دو جہان رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہے، میں براہ ادب جلدی سے نیچے اتر کر پیدل ہو لیا، تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، اپنی جگہ واپس چلا جا۔ آنکھ کھل گئی، صبح ہوئی تو بادشاہ نے مجھے بلا کر وزارت سونپ دی، اور یہ برکت درود پاک کی ہے۔ اس واقعے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وزیر صاحب کو فرمانا کہ اپنی جگہ واپس جاؤ
اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے تمہیں کرسی وزارت پر بحال کر دیا ہے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کشتی نو میں، نار نمرود میں، بطن ماہی میں یونس کی فریاد پر، کشتی نو میں، نار نمرود میں، بطن ماہی میں یونس کی فریاد پر آپ کا نام نامی اے صلی علی ہر جگہ ہر مصیبت میں کام آ گیا۔ حضرت ابو سعید شعبان کرشی رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ مکہ مکرمہ میں 811 سنی ہجری میں میں بیمار ہو گیا، یہاں تک موت کے قریب پہنچ گیا، تو میں نے وہ قصیدہ جس میں میں نے دو جہان کے سردار رفیع و شان شفیع اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مدحہ لکھی تھی پڑھ کر جناب الہی میں فریاد کی اور شفا طلب کی، اور میری زبان درود پاک کے ورد سے تر تھی۔ جب صبح ہوئی تو مکہ مکرمہ کا ایک باشندہ شہاب الدین احمد آیا اور کہا، آج رات میں نے بڑا اچھا خواب دیکھا ہے کہ میں اپنے گھر سویا ہوا تھا اور اذان کا وقت تھا، میں نے دیکھا کہ میں حرم شریف میں باب عمرہ کے پاس کھڑا ہوں اور کعبہ مکرمہ کی زیارت کر رہا ہوں۔ اچانک رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم چل رہے تھے اور خلق خدا محو نظارہ ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم باب مدرسہ منصوریہ سے گزر کر باب ابراہیم کی طرف تشریف لا کر رباط حوری کے دروازے کے پاس ضیاء حموی کے چبوترے پر تشریف لائے، اور تو اس چبوترے پر بیٹھا تھا، تیرے نیچے سبز رنگ کا جائے نماز تھا، اور تو رکن یمانی کی طرف منہ کر کے بیت اللہ کی زیارت کر رہا تھا۔ جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تیرے سامنے تشریف لائے تو اپنے دہنے ہاتھ کی شہادت کی انگشت مبارک سے اشارہ فرمایا اور دو مرتبہ فرمایا، وعلیک السلام یا شعبان، یہ میں اپنے کانوں سے سن رہا تھا اور اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے شیخ شہاب الدین احمد سے پوچھا کہ میں اس وقت کس حال میں تھا، تو فرمایا تو اپنے قدموں پر کھڑا عرض کر رہا تھا، یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلک و اصحابک۔ پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم باب صفا سے اوپر چڑھ گئے اور تو اپنے مکان کی طرف لوٹ گیا۔ یہ سن کر میں نے شیخ شہاب الدین احمد سے کہا، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور آپ پر احسان کرے، اگر میری جان میرے ہاتھوں میں ہوتی تو میں آپ کی خدمت میں بطور نذرانہ پیش کر دیتا۔ سعادت الدرائن صفحہ 140۔ شیخ ابو القاسم رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ میرے گھر شیخ ابو عمران بروئی تشریف لائے، اتفاق سے وہاں حضرت شیخ ابو علی خراز بھی موجود تھے، میں نے دونوں کے لیے کھانا تیار کیا۔ میرے والد ماجد کو زکام کا ایسا عارضہ تھا کہ ان کا ناک بند رہتا تھا، یہ معلوم کر کے شیخ ابو عمران نے شیخ ابو علی سے کہا، آپ ابو القاسم کے والد صاحب کی ہتھیلی میں دم کریں۔ انہوں نے میرے والد کی ہتھیلی میں پھونک لگائی تو اتنی زیادہ نہ تھی، پھر شیخ ابو عمران نے والد صاحب کی ہتھیلی پر پھونک لگائی تو اللہ تعالیٰ کی قسم نہایت تیز خوشبو کستوری جیسی مہکی، اور اس خوشبو سے میرے والد ماجد کے نتھنے پھٹ گئے اور خون رسنے لگا، خوشبو سارے گھر میں پھیل گئی، یہاں تک کہ ہمارے ہمسایوں تک پہنچ گئی۔ درود پاک کی برکت سے شیخ ابو القاسم کے باپ کو شفا نصیب ہو گئی۔ سعادت الدرائن صفحہ 142۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد رحمت للعالمین شفیع المذنبین وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ وازواجہ طاہرات امہات المؤمنین بعدد رمل السحاری والقفار وبعدد اوراق النباتات والاشجار وبعدد قطر الامطار وبعدد كل ذرۃ وورقۃ وقطرۃ 100,000,000 مرۃ والحمد للہ رب العالمین۔ بغداد میں ایک تاجر رہتا تھا جو کہ بہت مالدار صاحب ثروت تھا، اس کا کاروبار اتنا وسیع تھا کہ سمندروں اور خشکی میں اس کے قافلے رواں دواں رہتے تھے، لیکن اتفاق سے گردش کے دن آ گئے، کاروبار ختم ہو گیا، قرضے سر پر چڑھ گئے، ہاتھ خالی ہو گئے، قرض خواہوں نے پریشان کر دیا۔
ایک صاحب دائن آیا اور اس نے اپنے قرضہ کا مطالبہ کیا۔ مقروض نے معذرت کی لیکن صاحب دائن نے کہا، ہم نے تیرے ساتھ وفا کا معاملہ کیا تھا مگر تجھ میں وفا نہیں پائی۔ مقروض نے کہا، خدا کے لیے مجھے رسوا نہ کر، میرے ذمے اور لوگوں کے بھی قرضے ہیں، آپ کی سختی کے باعث وہ بھی بھڑک اٹھیں گے حالانکہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ صاحب دائن نے کہا، میں تجھے ہرگز نہیں چھوڑوں گا، اور وہ اسے عدالت میں قاضی کے ہاں لے گیا۔ قاضی صاحب نے پوچھا، تو نے اس سے قرض لیا ہوا ہے؟ مقروض نے کہا، ہاں لیا تھا، لیکن اس وقت میرے پاس کوئی چیز نہیں کہ میں ادا کر سکوں۔ قاضی صاحب نے ضامن مانگا اور کہا، ضامن دو ورنہ جیل میں جاؤ۔ میں ضامن لینے گیا مگر کوئی شخص ضمانت اٹھانے کے لیے تیار نہ ہوا۔ صاحب دین نے اسے جیل بھیجنے کا مطالبہ کیا۔ مقروض نے منت سماجت کی لیکن کسی کو رحم نہ آیا۔ آخرکار صاحب دین سے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کے نام پر مجھے آج رات بچوں میں گزارنے کی مہلت دی جائے، کل میں خود حاضر ہو جاؤں گا اور پھر مجھے بے شک جیل بھجوا دینا، پھر میری قبر بھی وہیں ہوگی، مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ کوئی سبیل بنا دے۔ یہ سن کر صاحب دائن نے ایک رات کے لیے بھی ضامن مانگا۔ مقروض نے کہا، اس رات کے لیے میرے ضامن مدینے کے تاجدار ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صاحب دائن نے نزول کر لیا اور وہ مقروض گھر آ گیا، لیکن حد درجہ غم زدہ اور پریشان دے کر بیوی نے سبب پوچھا تو سارا ماجرا کہہ سنایا اور بتایا کہ آج کی رات کے لیے آقا دو جہان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ضامن دے کر آیا ہوں۔ بیوی جو کہ نہایت ہی بیدار بخت عورت تھی، اس نے تسلی دی کہ غم نہ کرو، فکر کی کوئی بات نہیں، جس کے ضامن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہوں وہ کیوں غمگین اور پریشان ہو۔ یہ سن کر غم کافور ہوئے، ڈھارس بن گئی، رات کو درود پاک پڑھنا شروع کر دیا اور درود پاک پڑھتے پڑھتے سو گیا۔ تو امت کے والی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور تسلی دی اور بشارت سنائی، میرے پیارے امتی کیوں پریشان ہے، فکر مت کر، تم صبح صبح بادشاہ کے وزیر کے پاس جانا اور اسے کہنا تمہیں اللہ تعالیٰ کے رسول نے سلام فرمایا ہے اور فرمایا ہے کہ میری طرف سے 500 دینار قرضہ ادا کر دو، کیونکہ قاضی نے اس کے بدلے مجھے جیل بھیجنے کا حکم صادر کیا ہے اور میں اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمانت پر آج باہر ہوں، اور اس امر کی صداقت کے مجھے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یوں فرمایا ہے، اس کی نشانی یہ ہے کہ آپ محبوب کبریا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر ہر رات 1000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں، لیکن گزشتہ رات آپ کو غلطی لگ گئی اور آپ شک میں پڑ گئے کہ پورا 1000 مرتبہ پڑھا گیا ہے یا نہیں، حالانکہ وہ تعداد پوری تھی۔ یہ فرما کر امت کے والی تشریف لے گئے اور وہ مقروض بیدار ہوا تو بڑا ہی خوش تھا۔ صبح نماز پڑھ کر وزیر صاحب کی رہائش گاہ پر پہنچا تو وہ دروازے پر کھڑے تھے اور سواری تیار تھی، پہنچ کر فرمایا، السلام علیکم۔ وزیر صاحب نے سلام کا جواب دیتے ہوئے پوچھا، کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ فرمایا، آیا نہیں ہوں، بھیجا گیا ہوں۔ وزیر نے استفسار کیا، کس نے بھیجا ہے؟ فرمایا، مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بھیجا ہے۔ پوچھا، کس لیے بھیجا ہے؟ فرمایا، اس لیے کہ آپ میرا قرضہ جو کہ 500 دینار ہے ادا کر دیں۔ جب وزیر نے نشانی طلب کی تو سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان سنا دیا۔ وزیر صاحب سنتے ہی اسے مکان کے اندر لے گئے اور بہترین جگہ پر بٹھا کر عرض کیا، ایک مرتبہ پھر مجھے میرے آقا کا پیغام سنا دیجیے۔ وزیر سن کر باغ باغ ہو گیا اور اس آنے والے کی دونوں آنکھوں کے درمیان بوسہ دیا کہ یہ رحمت دو عالم امت کے والی صلی اللہ تعالی وسلم کی زیارت کر کے آیا ہے۔ نیز وزیر صاحب نے کہا، مرحبا برسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پھر وزیر صاحب نے اسے 500 دینار دیے کہ یہ آپ کے گھر والوں کے لیے، پھر 500 دیا کہ یہ آپ کے بچوں کے لیے، پھر 500 دیا یہ اس لیے کہ آپ خوشخبری لائے ہیں، اور پھر 500 دینار پیش کیے کہ آپ نے سچا خواب سنایا ہے۔ وہ مقروض یہ رقم لے کر خوشی خوشی گھر آیا اور ان میں سے 500 دینار گن کر لے لیے اور صاحب دائن کے گھر آیا اور اسے کہا، چلو میرے ساتھ قاضی کی عدالت میں اور اپنا قرض وصول کر لو۔ جب قاضی کی عدالت میں پہنچے تو قاضی صاحب اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور انہوں نے اس مقروض کو مؤدبانہ سلام پیش کیا
اور کہا کہ رات مدینے کے تاجدار احمد مختار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم عالم رویا میں تشریف لائے تھے اور مجھے حکم دیا کہ اس مقروض کا قرضہ ادا کر دے اور اتنا اپنے پاس سے دے دے۔ یہ سن کر صاحب دین نے کہا، میں نے قرضہ معاف کیا اور 500 میں اس کو بطور نذرانہ پیش کرتا ہوں، کیونکہ مجھے بھی سرکار دو عالم حبیب مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یوں ہی حکم دیا ہے۔ وہ شخص خوشی خوشی گھر واپس آیا گیا تو اس کے پاس 4000 دینار تھے۔ سعادت زرین صفحہ 147۔ مشکل جو سر پہ آ پڑی تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل جو سر پہ آ پڑی یا رسول اللہ تیرے ہی نام سے ٹلی، مشکل کشا ہے تیرا نام تجھ پر درود اور سلام۔ دامن مصطفیٰ سے جو لپٹا یگانہ ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا۔